أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. وقال تعالى في شأن عظمة حبيبه الكريم: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبك سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. اللہ رب العزت کا ارشاد مبارک ہے: اے ایمان والو، تم پر روزوں کو فرض کر دیا گیا ہے، اسی طرح جس طرح تم سے پہلے والوں پر فرض کیے گئے تھے. لعلکم تتقون، تم پر روزوں کو اس لیے فرض کیا گیا تقوی والے. ارکان اسلام میں سے اسلام کے فرائض میں سے وہ ذمہ داریاں جو ایک مسلمان پر بحیثیت مسلمان ادا کرنی ہے، حقوق اللہ کے متعلق، اللہ کے جو حقوق، جو ذمہ داریاں اللہ تبارک و تعالیٰ کے حوالے سے ضروری ہیں، جنہیں حقوق اللہ کہا جاتا ہے، اللہ کے حق کہا جاتا ہے، انہی حقوق اللہ میں سے وہ ذمہ داریاں جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے حوالے سے بندے کے اوپر لازم و ضروری ہیں، ان میں سے ایک روزے کی عبادت ہے. جس طرح سے ہم دینیات کی ابتدائی بنیادی تعلیمات میں یہ علم بھی حاصل کرتے ہیں کہ ارکان اسلام کے حوالے سے کہ ارکان اسلام پانچ ہیں: کلمہ شہادت، توحید و رسالت کا عقیدہ، اور پھر نماز، روزہ، زکوٰۃ اور حج. یہ پانچ ارکان اسلام ہیں. رکن پلر کو کہتے ہیں. ایک عام سمجھ آدمی بھی اس بات کو سمجھ سکتا ہے کہ عمارت کا جو بھی دار و مدار اور قیام رہتا ہے، کوئی بھی عمارت ٹھہرتی ہے، وہ پلرز پر ٹھہرتی ہے. پلرز کے بغیر عمارت کا قیام ممکن نہیں ہے. تو ایمان اور اسلام کے لیے بھی ارکان رکھے گئے ہیں. ہم ارکان اسلام کے طور پر جنہیں پڑھتے ہیں، سیکھتے اور سکھاتے، پڑھتے پڑھاتے ہیں، وہ ارکان اسلام یعنی اسلام کے ارکان اور اسلام کے پلرز ہیں. جیسے ہی پلر کے تذکرے کے ساتھ ہی یہ بات سمجھ میں آ جاتی ہے کہ ان کے اوپر کوئی عمارت ٹھہری ہے، تو یہ جو ارکان اسلام اسلام کے ارکان ہیں، تو یقینی طور پر اسلام کی عمارت ان پلرز اور ان ارکان پر اسلام کی عمارت ٹھہری ہے.
وہ ایک تو خود توحید و رسالت کا عقیدہ، یعنی بندے کو مومن اور مسلمان بنانے کے لیے، مومن اور مسلمان اس کو کرنے کے لیے یہ عقیدہ اپنانا اور اختیار کرنا لازم و ضروری ہوتا ہے. اس کے بعد پھر یہ عقیدہ، یہ ماننے کا اور عقیدہ رکھنے کی چیز ہے توحید و رسالت، اللہ رب العزت کی ذات کے متعلق توحید کا عقیدہ، نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی رسالت کا عقیدہ، یہ ماننے کا، عقیدہ رکھنے کا ہے. تو اس کے بعد پھر کرنے کے جو اعمال ہیں وہ یہ ہیں، انہیں بھی ارکان کے طور پر شامل کیا گیا ہے. باضابطہ طور پر ارشادات مصطفیٰ علی صاحب الصلاۃ والتسلیم، نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ارشادات اور احادیث میں بنیاد، یعنی جن چیزوں پر بنیاد رکھی جاتی ہے اس میں ان کو شامل کیا گیا ہے. حدیث پاک کے متبرک الفاظ ہیں، بنی الاسلام علی خمس، اسلام کی بنیاد پانچ چیزوں پر رکھتی گئی ہے، اسلام کی بنیاد پانچ چیزوں پر رکھ دی گئی ہے. شہادتی اللہ الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ، اس بات کی گواہی دینا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے علاوہ، اللہ کے سوا کوئی اور عبادت کے لائق نہیں ہے، نہیں ہے کوئی معبود سوائے اللہ تبارک و تعالیٰ کے، اس بات کی گواہی دینا، اور اس بات کی گواہی دینا کہ حضرت سیدنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے بندے اور اللہ کے رسول ہیں. اسلام کی بنیاد جن پانچ چیزوں پر رکھ دی ہیں ان میں سے یہ پہلی بات بتائی گئی. پھر مزید فرمایا، اقام الصلاۃ، نماز کے قائم کرنے پر، شہادتی اللہ الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ، و اقامت الصلاۃ، و ایتاء الزکاۃ، زکوٰۃ کے ادا کرنے پر، و صوم رمضان، رمضان کے روزے رکھنے پر، اور حج البیت، بیت اللہ شریف کا حج کرنے پر. ان پانچ چیزوں پر اسلام کی بنیاد رکھ دی گئی ہے. تو گویا اسلام کی بنیاد جن چیزوں پر رکھ دی گئی ہے ان میں سے ایک رمضان مبارک کے روزے بھی ہیں. یہ اہم ترین فریضہ ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کے فرائض میں سے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے بندوں پر جن فرائض کو عائد فرمایا ہے ان فرائض میں سے اہم ترین فریضہ روزے کی عبادت ہے، جو رمضان مبارک کے متبرک مہینے کے روزے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے عبادت دو طرح کی بندوں کے اوپر عائد فرمائی ہے، فرض فرمائی ہے. ایک عبادت جس کی ادائیگی کا تعلق بندے کے جسم سے ہے، کہ جسمانی طور پر بندے کو وہ عبادت کا اہتمام کرنا پڑتا ہے، فزیکلی طور پر، جس کو جسمانی عبادت کہا جاتا ہے. اور ایک عبادت، دوسری عبادت مالی عبادت ہوتی ہے، جس میں بندے کو کوئی جسمانی محنت و مشقت یا فزیکلی کچھ کرنے کرانے کا نہیں رہتا ہے، بلکہ مالی عبادت فائنینشلی عبادت ہوتی ہے، مال کی ادائیگی اور مال کے اخراج کے ذریعے سے، مال کے انفاق کے ذریعے سے بندہ مال کو خرچ کرتا ہے، اللہ کے نام پر اللہ کے دیے ہوئے مال کو اللہ کی راہ میں خرچ کرتا ہے، مالی عبادت ہوتی ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ دو طرح کی عبادتیں، جسمانی عبادت اور مالی عبادت، یہ دو طرح کی عبادت بندے پر فرض فرمائی ہے. روزہ ان دو طرح کی عبادتوں میں سے کون سی عبادت ہے؟
ظاہر سی بات ہے کہ روزہ محض صرف اور صرف جسمانی عبادت ہے، کوئی مالی عبادت کا اس میں کسی طرح کا کوئی دخل نہیں ہے، مالیے کا، فائنانس کا اس میں کسی طرح کا کوئی دخل نہیں ہے، جسمانی عبادت ہے۔ تو یہ خالص جسمانی عبادت ہے کہ بندے کو صبح صادق سے لے کر صبح صادق یعنی وقت فجر کا جو آغاز ہوتا ہے، تب سے صبح صادق اس وقت کو کہتے ہیں، صبح صادق سے لے کر غروب آفتاب تک، سورج کے ڈوبنے تک، سورج کے ڈوبنے تک، غروب آفتاب یعنی مغرب تک، یہ مکمل وقت بندے کو اپنے آپ کو روکنا ہے، کھانے پینے سے روکنا ہے کہ کوئی چیز اس کے پیٹ میں داخل نہ ہو، معدے کو خالی رکھنا ہے، کھانے پینے سے اپنے آپ کو دور رکھنا، بچائے رکھنا ہے، اسی طرح اپنی نفسانی خواہشات کی تکمیل سے اپنے آپ کو باز رکھنا اور روکے رکھنا ہے۔ یہ روزہ ہے، خالص بدنی عبادت ہے، بندے کو اتنا طویل وقت کھانے پینے سے اپنے آپ کو اور اپنے نفس پر کنٹرول کرنا، اتنے گھنٹوں تک، یہ سب اس کا تعلق بدن سے ہے۔ تو بندہ جب اللہ کی رضا اور اللہ کی خوشنودی کے لیے جب اتنا وقت صبح صادق سے لے کر غروب آفتاب تک اتنا وقت یہ اہتمام کر لیتا ہے، کھانے پینے سے اور نفسانی خواہشات کے پورا کرنے سے اپنے آپ کو روکے رکھا، تو یہ روزہ کہلاتا ہے۔ یہ صوم جس کا تذکر اللہ تبارک و تعالیٰ نے جس کی فرضیت کا اعلان فرمایا، یا ایہا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام، اے ایمان والو تم پر روزوں کو فرض کر دیا گیا ہے، تم پر روزوں کو فرض کر دیا گیا ہے، تو روزے فرض کر دیے گئے ہیں۔ یہ ایسے محنت و مشقت والی عبادت ہے کہ بندے کے ذہن میں یہ بات آتی، اتنے گھنٹوں تک بھوکا پیاسا رہنے کتنا دشوار اور کتنا مشکل ترین مرحلہ ہے، کیا یہ میرے لیے ممکن ہے، یا یہ میں کر پاؤں گا، ایسے کچھ خیالات بندے کے ذہن میں ابھر سکتے ہیں اور ابھرتے ہیں۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کے لیے بعد کے جملے ارشاد فرمایا، حالانکہ نماز بھی ایسی عبادت ہے کہ جو ساری امتوں پر نماز فرض تھی، اوقات الگ تھے، رکعتیں الگ تھی، نماز کی ادائیگی اور نماز کے اہتمام کے طریقہ کار کچھ مختلف ضرور تھے، لیکن نماز سابقہ انبیاء علیہ السلام کی امتوں پر نماز بھی فرض رہا کی ہے، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے نماز کی فرضیت کا حکم فرمایا، تو یہ تذکرہ نہیں کیا کہ نماز تم پر فرض کر دی گئی ہے اسی طرح جس طرح سے تم سے پہلے والوں پر فرض کی گئی تھی، لیکن جب روزے کی فرضیت کا تذکرہ فرمایا تو یہ فرمایا کہ کما کتب علی الذین من قبلکم، یہ روزے تم پر فرض کیے گیا ہے، ایمان والو تم پر روزوں کو فرض کر دیا گیا ہے اسی طرح جس طرح سے تم سے پہلے والوں پر فرض کیے گئے تھے۔ یہ جملے کے بیان کرنے کا مقصد اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہی معلوم ہوتا ہے کہ بندے کے ذہن میں اگر یہ بات آتی ہے کہ یہ محنت و مشقت والی عبادت، اتنا تب اتنے گھنٹوں تک بھوکا پیاسا رہنے کی مشقت برداشت کرنا کیا میرے لیے ممکن ہوگا، مولا تعالیٰ نے فرمایا کہ یہ نئی بات نہیں ہے، بلکہ تم سے پہلے کی امتوں پر بھی روزے فرض کیے گئے تھے، پہلے کی امتیں بھی روزے رکھا کی ہیں۔ جب یہ جملہ ہے
کہ بندے کے لیے کام کو آسان کر دیتا ہے، بھئی فلاں نے فلاں فلاں نے یہ کام کیا ہے، یہ کر گزر گئے ہیں، آپ کو بھی یہ کرنا ہے۔ جب تو انسان کے ذہن میں یہ بات آتی ہے کہ بھئی فلاں کر سکتے فلاں کر سکتے تو میں کیوں نہیں کر سکتا، وہ اپنے لیے اس کو آسان بنا لیتا ہے اور پھر اس کو کر گزرنے کا حوصلہ اس کے اندر پیدا ہو جاتا ہے۔ یہی بات ہے کہ روزے فرض کیے گئے تو یہ تمہارے لیے کوئی نئی بات ہے، کوئی نئی عبادت نہیں ہے، یہ روزوں کی یہ مشقتوں والی عبادت تم اس کو محسوس کر رہے ہو، لیکن یہ عبادت تو تم سے پہلے کی امتیں بھی یہ عبادت انجام دے چکی ہیں، روزوں کا اہتمام پہلے کی امتیں بھی کر چکی ہیں، ہم نے ان پر بھی روزوں کو فرض کیا تھا، کما کتب علی الذین من قبلکم، تم سے اسی طرح سے تم پر روزوں کو فرض کیا گیا ہے اسی طرح سے جس طرح سے تم سے پہلے کی امتوں پر فرض کیا گیا تھا۔ روزے کی عبادت یقینی طور پر اتنے گھنٹوں تک بندے کو بھوک اور پیاس کی مشقت برداشت کرنی اور گوارا کرنی ہے، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کے رضا اور خوشنودی کا جو حصول روزے کے ذریعے سے بندے کو حاصل ہوتا ہے، احادیث شریفہ میں آیا ہے، حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد مبارک ہے کہ جب بندہ روزہ رکھتا ہے، ایک روزے کا اہتمام کرتا ہے تو محض ایک روزے کی بنا پر، نفل روزے کی بات کی جا رہی، فرض روزے کی اہمیت اور زیادہ، اس کی فضیلت اور زیادہ ہوتی ہے، اس کے اہتمام پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ سے مزید اجر و ثواب ملتا ہے۔ فرمایا کہ ایک روزے کا بندہ اہتمام کرتا ہے اللہ کی رضا اور اللہ کی خوشنودی کے لیے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس بندے کے، یعنی اس روزے کا اہتمام کرنے والے اس روزے دار بندے کے اور جہنم کے درمیان 500 سال کی مسافت کی دوری قائم فرما دیتا ہے۔ ایک نفل روزے کا اہتمام بندہ کرتا ہے، اتنا اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ سے گویا خوشنودی کا وہ مستحق قرار پاتا ہے کہ اللہ کی رضا اور خوشنودی اس طور پر اس درجے حاصل ہوتی ہے کہ مولا تبارک و تعالیٰ اس روزے دار کے اور جہنم کے درمیان میں اتنی مسافت کہ مشرق و مغرب کی مسافت بھی آیا ہے، کہ مشرق سے لے کے مغرب تک جو مسافت ہے اللہ تعالیٰ اتنی دوری اس کے اس روزے دار کے اور جہنم کے درمیان میں قائم فرما، اسے جہنم سے اتنی دور فرما دیتا ہے۔ ایک نفل روزے کی جب یہ فضیلت ایک نفل روزے کی یہ فضیلت ہے، تو بندہ پھر پورے کے پورے مہینے، رمضان کے مہینے کے روزے رکھے، پھر وہ بھی رمضان کے روزے، فرض روزوں کا اہتمام کرے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ سے کتنا اجر و ثواب اس کو ملتا ہے۔ روزے کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرض فرمایا ہے، اب یہ روزے تجربات کی بھی بات ہے کہ بندہ اگر اپنے روزے کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے ذکر و اذکار سے اپنے روزے کو مزین کرے گا، روزے میں یہ اہتمام، ذکر و اذکار کا اہتمام، توبہ و استغفار کا اہتمام، درود پاک کا اہتمام، جی تلاوت قرآن کا اہتمام، نمازوں کا اہتمام، خیرات و صدقات، مکمل اپنے روزے کا وقت وہ نیکیوں میں وہ اگر لگائے گا، جی روزے کے دوران اپنی آنکھوں کی حفاظت، اپنے کان کی حفاظت، زبان کی حفاظت، اللہ کی نافرمانیوں سے حفاظت کرے گا، گناہوں سے حفاظت کرے گا، تو یہ ایسی معاملات ہیں کہ بندے کے روزہ کیسے سے کیسے سخت ترین گرما کے موسم کا ہی کیوں نہ ہو، لیکن وہ روزہ بندے کے لیے آسان ہو جاتا ہے۔ یہ تجربات بھی ہے، حقیقت بھی ہے کہ بندہ جو روزہ لگنے کی شکایت کہ روزہ لگ رہا ہے، روزہ لگنے ایک یعنی محسوس ہونا، بھوک اور پیاس کی شدت محسوس ہونے لگتی ہے،
जी भूख महसूस होने लग रही है, शदीद प्यास का एहसास हो रहा है, इसको रोज़ा लगना कहते हैं, रोज़ा लग रहा कहते हैं। तो ये उमूमी तौर पर ये तजर्बात है कि अल्लाह तबारक व ताला की अगर नाफरमानियाँ बंदे से सरजद हो रही हैं जी, आँख आवारा हो रही है अल्लाह की नाफरमानी के काम, अल्लाह की मासियत और गुनाह के काम अगर आँख से हो रहे हैं, ज़ुबान से इसी तरह से कोई चूक हो सरजद हो रही है, कान से कुछ गुनाह हो रहे हैं और बंदा अल्लाह के ज़िक्र से गफलत बरतता हुआ अपने रोज़े के अवकात को गुजारता है, तो फिर ये कैफियत ऐसी होती हैं कि उसे एक असर के वक्त में रोज़ा लगना तो दूर की बात है, उसे सुबह ही से रोज़ा लगने लगता है। ये तो रोज़ा अपनी जगह है, लेकिन रोज़े को अल्लाह तबारक व ताला की बारगाह में इन तमाम चीज़ों से, अल्लाह की नाफरमानियों से पाको साफ सुथरा और अल्लाह के ज़िक्र से मुज़य्यन व आरास्ता, नेकियों से मुज़य्यन व आरास्ता, अल्लाह की फरमाबरदारियों और इबादतों से मुज़य्यन व आरास्ता कर कर बंदा अल्लाह तबारक व ताला की बारगाह में रोज़े की इबादत को आगे बढ़ाए, पेश करे, तो फिर वो रोज़ा अल्लाह तबारक व ताला की बारगाह में कबूलियत का दर्जा पाता है। तो फिर जिस पर अल्लाह तबारक व ताला की बारगाह से जो अजर व सवाब के वादे किए गए, तो रोज़ेदार को अल्लाह तबारक व ताला अपनी बारगाह का इतना मुकर्रब और अपना इतना महबूब बना लेता है, रोज़ेदार को रोज़े की बिना पर अल्लाह ताला अपना महबूब बनाता है, इस दर्जे अपना महबूब बनाता है कि फिर रोज़ेदार के मुंह में रोज़े की बिना पर बू आती है, बू पैदा हो जाती है, बदबू पैदा हो जाती है, लेकिन अल्लाह तबारक व ताला रोज़ेदार को रोज़े की बिना पर उसको महबूबियत का वो दर्जा अता फरमाता है कि वो बू ऐसी होती है कि जिसको उसके अपने करीबी चाहने वाले दोस्त अहबाब भी नापसंद करें, उसके अपने करीबी मोहब्बत करने वाले भी उस बू को नापसंद करें, लेकिन अल्लाह तबारक व ताला उस बू को भी वो मर्तबा अता फरमाता है कि नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने हदीस पाक में वाज़ह तौर पर इरशाद फरमाया, वला खलूफ फमि सौइमी अतयब इंदल्लाहि मिन रीहिल मिस्क, रोज़ेदार के मुंह में जो बू पैदा होती है वो रोज़ेदार के मुंह की बू अल्लाह तबारक व ताला के नज़दीक मुश्क व अंबर से भी ज़्यादा बेहतर है, अल्लाह ज़्यादा खुशबूदार है, अतयब इंदल्लाह ज़्यादा पाक तर और पाकीज़ा तर है अल्लाह तबारक व ताला के नज़दीक, अल्लाहु समत, वो महबूबियत का मकाम हासिल होता है। रोज़े के बिना पर रोज़ेदार अल्लाह का कितना मुकर्रब और कितना महबूब बन जाता, वो कैसा रोज़ा होगा, किस तरह का रोज़ा होगा, ऐसा रोज़ा के रोज़ा है और सुबह से शाम तक गाली गलौज, झूठ गीबत ये सब चल रही है, रोज़ा है आँख है कि आवारा है जी, बेहयाई के मनाजिर देख रही है, निगाह नीचे रखने की ना तौफीक है ना उसकी अहमियत का अंदाज़ा है, निगाहें आवारा हो, कान से भी गुनाह की बातें और गुनाह की चीज़ें सुन रहे सुना रहे, ये सब चीज़ें, ये मामला जब रोज़ा इन कामों के साथ में रोज़ा होगा तो क्या ऐसे रोज़े की बिना पर अल्लाह ताला की महबूबियत का वो मकाम बंदा पा सकता है। हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मन लम यदअ क़ौल अज़्ज़ूर वल अमल बिह फलैस लिल्लाहि हाजतुन फी अन यदअ ताआमहु व शराबहु,
جو بندہ جھوٹ بولنا اور جھوٹ پر عمل کرنا نہیں چھوڑتا، یعنی گناہ کے کام، بندہ گناہ کے کام نہیں چھوڑتا، گناہ کی باتیں کرنا نہیں چھوڑتا، گناہوں کے کام کرنا نہیں چھوڑتا، فَلَيْسَ لِلَّهِ حَاجَةٌ، تو اللہ تبارک و تعالیٰ کو کوئی حاجت، کوئی ضرورت نہیں ہے کہ وہ اس کے کھانا پینا چھوڑنے کی، کہ وہ کھانا چھوڑا ہوا ہے صبح سے شام تک، وہ پانی چھوڑا ہوا ہے صبح سے شام تک، کھانا پانی سب کچھ چھوڑا ہوا ہے، کھانے پینے کی چیزیں وہ چھوڑا ہوا ہے صبح سے شام تک. فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کو اس کے کھانے پینے کی چیزیں جو چھوڑا ہوا ہے، اس کے اللہ تبارک و تعالیٰ کو کوئی حاجت، کوئی ضرورت نہیں ہے. اللہ اکبر. تو بندہ جب یہ محنت و مشقت والی عبادت کرتا ہے، تو پھر اس محنت و مشقت والی عبادت کو بچانے کی زیادہ فکر کرنی ہے اس کو. عبادت تو یوں انجام دی جا رہی ہے، لیکن وہ عبادت کو جو انجام دے رہا ہے، اس عبادت کو بچائے رکھنا ہے. بچائے بچائے رکھنے سے ہی وہ عبادت باقی رہے گی، وہ فضیلتوں والا روزہ اس کو حاصل ہوگا، جس روزے کی بنا پر وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا مقرب بن جاتا ہے، جس روزے کی بنا پر وہ روزے دار اللہ تعالیٰ کی بارگاہ کا محبوب بن جاتا ہے، کہ پھر اس کی زبان سے جو دعا نکلتی ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں مقبول و مستجاب ہو جاتی ہے. روزے دار کی دعا قبول ہوتی ہے، خصوصیات میں سے آیا ہے. روزے دار کی خصوصیات میں سے یہ آیا ہے کہ اس روزے دار کی دعا اللہ کی بارگاہ میں مقبول ہوتی ہے. ما لم یفطر، وہ افطار کرنے تک اس کی دعا قبول ہوتی ہے. بحیثیت روزے دار، وہ روزے دار ہے اللہ کی بارگاہ میں دعا کر رہا، اس کی دعا قبول ہوتی ہے روزے کی بنا. ایسا روزہ، ایسا روزے دار، وہ روزہ کیسا روزہ ہونا ہے، اسے اس کی ہمیں فکر کرنی. یوں محض کھانا پینا چھوڑ کر جی صبح سے شام گزار کر نہ گناہوں کو چھوڑنے کا کچھ احساس ہے، نہ اہتمام ہے، نہ کوئی فکر ہے، تو پھر واضح طور پر حدیث مصطفیٰ ہے کہ اللہ تعالیٰ کو کوئی حاجت و ضرورت نہیں ہے ایسے بندے کے کھانے پینے چھوڑنے کی، کوئی حاجت و ضرورت نہیں ہے. تو وہ روزہ گناہوں سے پاک و صاف، عبادتوں کا ان کے اپنے وقت میں نمازوں کا اہتمام کرتے ہوئے، عبادتوں کے ذریعے سے اپنے کام کاج، کاروبار، تجارت، حلال کمائی، یہ سب یہ بھی عبادتوں میں شامل ہے. کسب حلال کرنا بندے کی واجبات میں سے ہے. محنت و مشقت و مزدوری کرنا یہ بھی عبادتوں میں شامل ہے. عبادت سے یہ نہیں کہ کوئی مسجد کا کوئی گوشہ پکڑ کر بیٹھ جائے، کام کاج کو نہ جائے، کاروبار اپنا چھوڑ دے، ایسا نہیں. کاروبار اپنا آپ جاری رکھے، کسب حلال پہ عبادت ہے، یہ بھی عبادت. لیکن ان چیزوں میں بھی اس دوران آپ کو گناہوں سے اپنے آپ کو بچائے رکھنا ہے. زبان کی حفاظت و نگاہ کی حفاظت و کانوں کی حفاظت کے ساتھ آپ ان کاموں میں مصروف رہیں، مشغول رہیں، گناہوں سے اپنے آپ کو بچائے رکھیں، ذکر و اذکار کے اہتمام کرتے ہوئے آپ اپنے روزے کو گزاریں گے، تو پھر یہ روزہ آپ کے لیے کل بروز قیامت جہنم سے بچاؤ کا ذریعہ بھی بنے گا، ڈھال بن جائے گا. ڈھال وہ چیز ہوتی ہے جو میدان جنگ میں دشمن کے وار سے اپنے آپ کو بچانے کے لیے کام آتی ہے، جسے جنہ کہا جاتا ہے. کہ دشمن کا وار چلتا ہے،
تو اپنے آپ کو بندہ ڈھال کے ذریعے سے اپنے آپ کو بچاتا ہے، ڈھال استعمال کرتا ہے اور دشمن کے وار کو ناکارہ بنا دیتا ہے۔ فرمایا کہ یہ بچاؤ کا ذریعہ ہے، تو روزہ بھی ڈھال ہے، ڈھال بچاؤ کا ذریعہ ہے کہ بندے کو جہنم سے بچانے والا ہے۔ لیکن فرمایا کہ ما لم یخرقھا، یہ ڈھال روزہ اس وقت تک ڈھال ہے جب تک کہ اس ڈھال کو نہ پھاڑ دیا جائے، جب تک کہ اسے محفوظ رکھا جائے، اسے چیر دیا نہ جائے۔ اگر ڈھال کو اگر چیر دیا جائے، اسے پھاڑ دیا جائے، تو ڈھال ناکارہ ہو جاتی ہے، ڈھال آپ کے بچاؤ کے کام نہیں رہتی۔ دشمن کا وار چلے گا، آپ اس سے اپنے آپ کو بچانے کی کوشش بھی کریں گے تو آپ ناکام ہو جائیں گے اور دشمن کا وار آپ پر چل جائے گا، کیونکہ آپ نے اسے پھاڑ دیا ہے، اسے چیر دیا ہے۔ فرمایا کہ روزہ بھی کیا ہے؟ ڈھال ہے۔ ما لم یخرق، جب تک کہ اسے نہ پھاڑ دیا جائے، اس روزے کا پھاڑنا کیسا ہوتا ہے؟ بندہ اپنے عمل سے اس کو پھاڑ دیتا ہے۔ روزہ تو ڈھال ہے، ڈھال ہی ہے، جہنم سے بچانے والا ہے، لیکن اس میں شگاف ڈالنے کا کام، اس کو پھاڑ دینے کا جو کام ہے بندے کے، اس کے اپنے عمل سے ہوتا ہے۔ بندے نے کچھ گناہ کر دیا، جھوٹ بول دیا، گالی دے دی، غیبت کر دی، چغلی کر دی، بہتان لگا دیا، معاذ اللہ من ذالک، زبان سے اس طرح سے کوئی گناہ کے کام کیا، آنکھ سے کچھ گناہ کے کام کر دیا، کان سے کچھ گناہ کے کام کر دیا، اپنے اعضاء و جواری سے کسی طرح کے کوئی گناہ کا ارتکاب کر لیا، تو پھر یہ گویا اس ڈھال میں شگاف ڈال دیا، ڈھال کو چیر دیا، پھاڑ دیا۔ اب یہ ڈھال باقی، روزہ روزہ آپ کہہ لیجئے، لیکن یہ ڈھال نہ رہا جو جہنم سے آپ کو بچانے والا بن گیا تھا، جہنم سے آپ کو بچا لینے والا، دور کر دینے والا، جہنم کے عذاب سے آپ کو بچانے والا بن گیا تھا روزہ، لیکن آپ نے خود اپنے عمل سے اسے اس کے اندر شگاف ڈال دیا، اب وہ ڈھال باقی نہ رہا۔ الصوم جنہ، روزہ تو ڈھال ہے، لیکن اس وقت تک جب تک کہ اس میں شگاف نہ ڈال دیا جائے، جب تک کہ اسے پھاڑا نہ جائے، بندہ اپنے عمل سے اسے پھاڑ دیتا ہے۔ لہذا روزے کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں مستجاب و مقبول بنانے کے لیے، اسے اپنے آپ کو روزے دار بندہ جہنم سے بچانے کا ذریعہ، سبب اور وسیلہ بنانا، اور ڈھال کے طور پر اپنے پاس باقی رکھنے کے لیے، اس کے لیے لازم و ضروری ہے کہ وہ روزے کے دوران کسی طرح کے گناہوں سے باز رہے، گناہوں کے ارتکاب سے باز رہے۔ اب یہ مہینہ تمام بندے کی ایک کیفیت ہے، اس کیفیت کے ساتھ روز مہینہ تمام گزارتے، رمضان کے سارے روزوں کا اہتمام کرے اور ہر روزے کے دوران یہ اہتمام کرتا رہے، تو پھر یہ کہے بندے کے اندر صفت تقویٰ پیدا ہو جاتی ہے۔ لعلکم تتقون، روزوں کو جو فرض کیا گیا ہے اس کی علت بیان کی گئی، اس لیے فرض کیا گیا ہے تاکہ تمہارے اندر تقویٰ پیدا ہو جائے، تاکہ تم متقی بن جاؤ، تاکہ تم پرہیزگار بن جاؤ، تاکہ تم اللہ سے ڈرنے والے بندے بن جاؤ۔ یہ کیفیت روزے سے لا محالہ پیدا ہوتی ہے، لیکن اس کیفیت کو برقرار رکھنے والا کچھ اپنے حیثیت اور حوصلے سے بندہ برقرار رکھتا ہے، کچھ آنن فانن وہ کیفیت کو یوں ختم کر دیتا ہے، یوں پیدا ہوئی کیفیت ادھر پیدا ہوئی ادھر ختم کر دیا۔ کوئی ہے کہ رمضان کے پورے مہینے تک اس کیفیت کو برقرار رکھتا ہے، پورے مہینہ رمضان کا اس کے اندر یہ کیفیت برقرار ہے کہ تقوی کی کیفیت، پرہیزگاری کی کیفیت، اللہ سے ڈرنے والا ہے، یہ کیفیت برقرار رکھتا۔ کوئی ہے بس رمضان کا چاند گزر گیا، شوال کا چاند نظر آ گیا، چاند رات
عید کی چاند رات آئی تو ساری کیفیت کو وہیں پر وہ ہٹا دیتا ہے، وہ کیفیت کو ختم کر دیتا ہے. کوئی ہے کچھ دنوں تک وہ کیفیت برقرار رہتی ہے، اور کوئی ہوتا ہے وہ کیفیت سال تمام تک لے کر چلتا ہے، اور پھر سال گزرنے کے بعد پھر سے رمضان آتا ہے، پھر سے وہی کیفیت پیدا کرنے کا اعادہ، اور پھر وہ پریکٹس اور وہ ٹریننگ کا سیشن پھر سے شروع ہوتا ہے، تو وہ کیفیت پھر سے تازہ ہو جاتی. اور مقصود بھی یہی ہے، رمضان سال کے گزرنے کے بعد پھر سے رمضان آتا ہے، بندہ اس رمضان کے مہینے میں اپنے آپ کو اللہ کا بندہ بنا لے. جو بندہ اپنے آپ کو اپنے نفس کا بندہ، شیطان کا بندہ، اپنے نفس کا غلام، شیطان کا غلام بنایا ہوا ہے، اپنے مولا کا، اپنے خالق کا، اپنے مالک کا بندہ بنا لے. رمضان کے روزوں کو فرض کیا گیا لعلکم تتقون، تاکہ تم اپنے خدا کے بندے بن جاؤ، تاکہ تم اپنے مالک اور خالق کے بندے بن جاؤ، تاکہ تمہارے اندر تقویٰ و پرہیزگاری پیدا ہو جائے. روزوں کے فرض کیے جانے کا مقصد یہ ہے. روزہ رمضان مبارک آتا ہے، اس کے روزوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرض فرمایا. حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس مہینے کے روزوں کو فرض کیا ہے تم پر، دن میں روزے فرض کیے گئے، میں نے اس کے راتوں کے قیام کو تمہارے لیے سنت بنا دیا ہے. اور فرمایا جو کوئی ایمان اور احتساب کے ساتھ، ایمان کے ساتھ اور ثواب کی امید لے کر اس مہینے کے دن کے روزوں کا اہتمام کر لے، راتوں کے قیام کا اہتمام کر لے، آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرماتے ہیں، صحیح نسائی شریف کی حدیث ہے، کہ وہ بندہ پھر گناہوں سے ایسے پاک و صاف ہو جاتا ہے گویا کہ اس کی ماں نے اسے آج ہی جنا ہے. یہ فضیلت ہم اور آپ نے سنی ہے، حج کی ادائیگی کے حوالے سے یہ فضیلت سنائی جاتی ہے. حج مبرور جس کو نصیب ہو جاتا ہے، مقبول حج کی سعادت جس کو مل جاتی ہے، تو بندہ حج کر کر واپس لوٹتا ہے تو وہ گناہوں سے ایسے پاک و صاف ہو جاتا ہے کہ گویا اس کے جسم پر کسی طرح کے گناہوں کا میل و کچیل نہیں رہتا، اس کے پلے کوئی گناہ باقی نہیں رہتے، ایسے ہو جاتا ہے جیسے اس کی ماں نے آج ہی اس کو جنا ہے. کہ یوم ولدت امہ، کہ ایسا کہ بس آج ہی اس کی ماں نے اسے جنا، یعنی گناہوں سے پاک و صاف. حج جیسی عبادت لاکھوں خرچ کر کر، بیسیوں دنوں کا سفر کر کر، محنتوں مشقتوں کے ساتھ بندہ ادا کرتا ہے، تو جو فضیلت اس کو حاصل ہو رہی ہے مقبول حج پر، وہ فضیلت رمضان آ کر وہ فضیلت سے سرفراز کر دے رہا ہے. حج کو آپ کو جانا پڑتا، مکہ گئے بغیر حج ادا نہیں ہوتا، آقا کے قدموں میں حاضری دیے بغیر حج مکمل نہیں ہوتا، حج مقبول نہیں ہوتا. مکہ مدینہ جانا، یہ طویل حجاز مقدس کا سفر کرنا، پھر اتنی ساری محنتوں مشقتوں کے بعد حج ادا ہوتا ہے. حج مقبول ہو جائے تو یہ فضیلت حاصل ہوتی ہے کہ بندے کے گناہوں کو اللہ ایسے پاک و صاف، بندے کو گناہوں سے ایسے پاک و صاف کر دیتا ہے جیسا کہ وہ آج ہی اس کی ماں کی پیٹ سے جنا ہے، پیدا ہوا ہے، گناہوں سے پاک و صاف ہو جانا پڑتا ہے. لیکن رمضان آ جاتا ہے آپ کے پاس، آپ جہاں ہیں وہاں پر رمضان آ گیا، آپ کے گھر رمضان آ گیا، آپ کے بازار رمضان آ گیا، آپ کی مارکیٹ کو رمضان آ گیا، رمضان آ گیا آپ کے پاس، آپ تک پہنچ جاتا ہے، اور آپ کو وہ فضیلت کے لیے پکارتا ہے کہ اے اس فضیلت کو حاصل کرنے کے تمنا رکھنے والو، اس فضیلت کو حاصل کرنے کی تمنا رکھنے والو کہ تم گناہوں سے ایسے پاک و صاف ہو جاؤ کہ گویا آج ہی ماں کے پیٹ سے پیدا ہوئے ہو، ایسے پاک و صاف گناہوں سے، کوئی گناہ اس پر نہیں ہوتا، بچہ پیدا ہوا ہے. وہ فضیلت پانے کے تمنا رکھنے والو، اس فضیلت کو حاصل کرنے کی تمنا رکھنے والو، میں آ گیا ہوں، وہ اس فضیلت کو تم پانا چاہتے ہو تو پا سکتے ہو،
رمضان کے روزوں کا اہتمام کرو، ایمان کے ساتھ ثواب کی امید لے کر رمضان کے راتوں میں قیام کرو، نمازوں کا اہتمام کرو ایمان کے ساتھ ثواب کی امید لے کر، تو اللہ کریم تمہیں اس فضیلت سے سرفراز فرما دے گا۔ مولا تبارک و تعالی ہمیں رمضان مبارک کی برکتوں سے مالا مال فرمائے، اپنی رضا اور خوشنودی کے مطابق اللہ رب العزت ہمیں رمضان مبارک کے روزوں کا اہتمام کر کر ہمارے اپنے اندر تقویٰ و پرہیزگاری پیدا کرنے کی ہمیں توفیق مرحمت فرمائے، اپنے لطف و کرم سے ہمارے روزوں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے، راتوں کے قیام کو قبول فرمائے، اور ہمیں رمضان مبارک کے روزوں کے مکمل مہینے تک اہتمام کرنے، راتوں کے قیام کا اہتمام کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمارے لیے آسان فرمائے۔ آمین بجاہ سید المرسلین، وصلی اللہ تعالیٰ علیہ وعلیٰ آلہ وصحبہ اجمعین، والحمد للہ رب العالمین۔